بسم اللہ الرحمن الرحیم. دشمنی ختم کرنے کے لیے جو ہمارے بزرگوں نے طریقے بیان کیے ہیں، اللہ کا ایک نام ہے ودود. یہ نام بڑا پیارا نام اللہ تعالیٰ کا. اگر کوئی شخص خامخواہ ہمارے دشمن بن گئے ہیں اور ان سے دشمنی جو ہے پریشان کر رہی ہے، تو اس شخص کے دل میں دشمنی ختم کرنے کے لیے اگر اس نام کا سہارا لیا جائے، اور اس کا طریقہ بزرگوں نے یہ بیان کیا ہے کہ یا ودود ہو یا ودود ہو یا ودود، یہ 10 تسبیحات یعنی 1000 مرتبہ پڑھ کر کسی بھی کھانے پر دم کر کے انہیں کھانا پیش کر دیا جائے، انشاءاللہ تعالی جب وہ کھانا کھائیں گے تو ان کے دل سے تمام نفرتیں ختم ہو جائیں گی.